راہل اپنی بائک سے شہر لوٹ رہا تھا جب اس نے دیکھا کہ راستے کے کنارے والے تالاب میں پوری طرح سے سنسان اور اندھیرا چھایا ہوا ہے۔ رات کا وقت تھا اور ٹھنڈی ہوا اس کی گردن سے سرکتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ تبھی تالاب کی سطح پر کچھ ہلچل ہوئی۔ پہلی نظر میں اس نے سوچا شاید کوئی جانور ہوگا، لیکن پھر اس نے دیکھا ایک عجیب پھیکی روشنی میں کوئی پرچھائی پانی پر تیر رہی تھی۔ اس کی سانسیں تھم سی گئیں۔ وہ بائک کو دھیما کر کے رک گیا۔ تالاب کے کنارے کے گھاس پر پانی کی ہلکی سرسراہٹ اب اس کے کانوں میں کسی عجیب سی آواز میں تبدیل ہو رہی تھی۔ پرچھائی دھیرے دھیرے تالاب کے بیچوں بیچ بڑھ رہی تھی، جیسے کسی انجان طاقت سے کھینچی جا رہی ہو۔ راہل نے موبائل کی فلیش لائٹ آن کی، لیکن کچھ دکھائی نہیں دیا۔ 2 مہینے پہلے اسی تالاب کے پاس ایک عورت کی ہتیا کی خبر آئی تھی۔ گاؤں والے کہتے تھے کہ اس کی آتما اب بھی وہی بھٹکتی رہتی ہے۔ راہل کو اب اس خبر کی سچائی پر یقین ہونے لگا۔ اس کی آنکھیں تالاب کی سطح پر جم گئیں۔ پرچھائی اچانک سے اپنا آکار بدلنے لگی، جیسے کوئی انسان ہو، لیکن چہرہ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ راہل نے دھیرے دھیرے پیچھے ہٹنا شروع کیا، لیکن تبھی اس نے پانی کی ہلکی سی آواز کے ساتھ محسوس کیا کہ تالاب کی سطح پر کوئی ہاتھ باہر نکلا۔ ہوا ٹھنڈی اور نمی بھری لگ رہی تھی، اور جیسے ہی اس نے پیچھے دیکھا وہ پرچھائی تالاب کی سطح پر اٹھ کر قریب آ گئی۔ اس کے چہرے کے بجائے صرف اندھیرا تھا، ایک خالی چھایا جس میں انسانی شکل تھی لیکن اصلی روپ اجنات تھا۔ راہل کی دھڑکنیں تیز ہو گئیں۔ اس نے بائک کی چابی زور سے پکڑی اور جیسے ہی پلٹا، تالاب میں تیرتی پرچھائی اچانک غائب ہو گئی۔ اس کے کانوں میں ابھی بھی وہی سرسراہٹ گونج رہی تھی، جیسے کسی نے پانی کے اندر سے اسے گھورا ہو۔ اس نے من ہی من میں سوچا، کیا وہ سچ میں کسی آتما کے سامنے کھڑا تھا، یا اس کا دماغ اسے دھوکہ دے رہا تھا؟ واپس راستے میں ہر قدم پر تالاب کی ٹھنڈی اور گہری آواز اس کی ہمت کو چیلنج کر رہی تھی۔ اگلے دن گاؤں والوں نے وہی خبر سنائی۔ کئی لوگ رات کو تالاب کے پاس عجیب چھایوں کو دیکھ کر ڈر سے بھاگ جاتے ہیں، لیکن راہل جان گیا تھا کہ اس نے جو دیکھا تھا وہ صرف کسی کہانی کا حصہ نہیں تھا۔ تالاب میں رات کو تیرتی ہوئی چھایا سچ میں کسی اندیکھی طاقت کی نشانی تھی۔ اب بھی راہل کبھی کبھی سوچتا ہے کہ اگر وہ اس رات تالاب سے تھوڑا ہی آگے بڑھتا تو وہ چھایا اسے اپنے اندر کھینچ لیتی۔